ماشاءاللہ اذان سنیں آپ صحیح ہے اذان ہونے لگی ہے میں بلاگ بنانے لگا تھا اذان سن لے پہلے بیک کیمرہ کر دیتا مسجد کے سامنے اشهد ان محمد رسول الله اذان سنیں تو آگے شیئر بھی کریں صحیح ہے میں ابھی نماز پڑھنے لگا ہوں شیئر چینل کو سبسکرائب ضرور کریں صحیح ہے